بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگس کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری اور انویسٹمنٹ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کا دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے۔ فرینڈز، یہ جو آپ کے ساتھ میں بات کی ہے کہ فری اور انویسٹمنٹس، تو جن دوستوں کے پاس ریفرز ہوتے ہیں وہ تو فری میں یہاں سے ارن کر سکتے ہیں ان سائٹ سے، اور جن دوستوں کے پاس ریفرز نہیں ہوتے وہ لوگ یہاں پہ تھوڑا بہت انویسٹ کر کے یہاں سے اپنی ارننگ جو ہے وہ اچھی پروفٹ میں لے سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف۔ پیارے دوستو، جو آج میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ ایک فری بٹ کوائن کلاؤڈ مائننگ سائٹ ہے اور یہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 350 گیگا ہیشز فری کی مائننگ پاور جو ہے وہ دے گی۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف۔ جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ سائٹ کو آئے ہوئے ابھی تک ایک دن ہوا ہے۔ یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ٹوٹل پیڈ جو ہے اس نے اتنا کر دیا ہے، اور اس کے علاوہ فرینڈز یہاں پہ اتنے یوزرز ہیں۔ تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ آپ کو سائن اپ بونس ریسیو 350 گیگا ہیشز۔ اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ اپنے ریفرل لنک سے اپنے فرینڈز کو جوائن کرائیں گے تو اس کا بھی آپ کو بہت اچھا جو ہے پروفٹ ملے گا۔ تو فرینڈز، یہاں پہ ہم ریفرل پروگرام کو کلک کریں گے تو ہمارے سامنے جو یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں آپ کو 9% اور 3 لیولز تک یہ جو کمیشن ہوگا یہ ملے گا۔ تو فرینڈز، یہاں پہ اس کے علاوہ اگر ہم کوئسچنز پہ آتے ہیں تو یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھیں کہ یہ سائٹ کا منیمم ڈپازٹ، جن دوستوں کے پاس ریفرز نہیں اگر ڈپازٹ کرنا چاہیں تو یہاں پہ فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 0.002 جو ہے یہاں پہ آپ منیمم انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فرینڈز، یہاں پہ وڈرا پہ کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ دیکھیں یہ 0.000229 جو ہے یہاں پہ اس کا وڈرا، یعنی 39,000 سوشیز جو ہیں آپ یہاں سے جب آپ کے ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے اپنا وڈرا جو ہے وہ لگا سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف۔ جسٹ آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہاں پہ اس کا یہ جو رجسٹریشن کا بٹن ہے، یہ فرینڈز یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا ایک فارم اوپن ہوگا۔ جی، تو فرینڈز، اس طرح جیسے ہی آپ کے سامنے یہ فارم اوپن ہوگا تو سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈال دینا ہے، اور اس کے بعد فرینڈز یہاں پہ آپ نے اپنا پاسورڈ ڈالنا ہے۔ پاسورڈ ڈالنے کے بعد آپ نے یہ کیپچا فل کرنا ہے۔ کیپچا فل کرنے کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ رجسٹر پہ کلک کریں گے تو آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے جہاں پہ آپ کی فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہوگی۔ تو فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے ہی سائن اپ ہوں تو جسٹ میں لاگ ان کرتا ہوں۔ تو جیسے ہی فرینڈز یہ لاگ ان کے بٹن کے پر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح ایک فارم اوپن۔ جی، تو فرینڈز، یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس یا یوزر نیم ڈالنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے۔ پاسورڈ ڈالنے کے بعد یہ کیپچا فل کرنا ہے اور لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ لاگ ان پہ کلک کرتے ہیں تو سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ جی، تو فرینڈز، آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے۔ یہاں پہ فرینڈز دیکھیں، میری فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہے، اور یہاں پہ فرینڈز اگر آپ ڈپازٹ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے یہ آپشن اوپن ہوگا ڈپازٹ کا۔ یہاں پہ فرینڈز آپ ڈپازٹ کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ اپنی اماؤنٹ ڈالیں گے، ڈالنے کے بعد آپ یہاں پہ بائی ہیش پاور پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ جس طرح یہ میرے سامنے اوپن ہو چکا ہے، ایک ایڈریس جنریٹ ہو چکا ہے، اسی طرح آپ کے سامنے ایک ایڈریس جنریٹ ہو کے آئے گا تو آپ نے اس پہ اپنی انویسٹمنٹ جو ہے وہ سینڈ کر دینی ہے، اور آپ کا یہاں پہ یہ جو ہوگی ڈپازٹ وہ ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ یہاں پہ ہم وڈرا پہ کلک کریں تو وڈرا جو ہے وہ ہمیں پہلے بھی فرینڈز میں آپ کو بتایا ویڈیو کے شروع میں کہ یہاں پہ وڈرا پہ کلک کریں تو 0.000229 یعنی 39,000 سوشیز جو ہیں جب ہمارے یہاں پہ ہو جائیں گے تو ہم یہاں سے لے سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر ہم ریفرلز پہ کلک کریں تو ہمارے سامنے ریفرل لنک جو ہے وہ آ جائے گا یہاں پہ۔ فرینڈز، یہ سوری، ایک منٹ،
जी, तो यहाँ पे रेफरल्स पे आप क्लिक करेंगे तो ये फ्रेंड्स देखिए जिस तरह ये मेरा रेफरल लिंक है, इसी तरह आपका भी रेफरल लिंक होगा। उसको कॉपी करके अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, जितने ज़्यादा दोस्त आपके साथ ज्वाइन होंगे उतना ज़्यादा आपको यहाँ से कमीशन मिलेगा और आप यहाँ से फ्री की अर्निंग जो है वो कर सकते हैं। तो जो दोस्त यहाँ से फ्री की अर्निंग करना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करके अपनी अर्निंग में और ज़्यादा इजाफा जो है वो कर सकते हैं। तो जो दोस्त यहाँ पे इन्वेस्ट यहाँ पे अपने रेफरल्स नहीं ला सकते वो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके यहाँ से प्रॉफिट जो है वो हासिल कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पे 0.002 इन्वेस्ट करते हैं तो डेली का आपको 0.0024 होगा। तो यानी आप 2 दिनों में यहाँ से जो अपना आपकी जितनी भी अमाउंट आपने इन्वेस्ट की होगी वो निकाल सकते हैं, ये सॉरी निकाल सकते 2 दिनों में आप यहाँ से 29,000 सतोशीज जो हैं वो यहाँ से विड्रा हो करवा सकते हैं। 2 दिनों में आपकी अर्निंग जो है वो यहाँ पे पूरी हो जाएगी और आप यहाँ से वो विड्रा जो है वो निकलवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये साइट थी। जो दोस्त नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का आइकन पे दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आपको बआसानी मिल सके और आपकी अर्निंग में और ज़्यादा बेहतरी हो सके। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें और वीडियो देखने का शुक्रिया। फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स।